الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آپ دیکھ رہے ہیں آر ڈاٹ کیو کریشنز اور میں ہوں آپ کا ہوسٹ راہو قیوم سعید اور آج کا ہمارا ٹاپک آف ڈسکشن ہے فضائل سورہ اخلاص سورہ اخلاص حب اور رفع حاجت کے لیے بہت مؤثر ہے جو شخص اس سورت کو 1000 مرتبہ روزانہ بعد نماز عشاء 125 مرتبہ 25 دن تک پڑھے تو اس کی ہر جائز حاجت پوری ہوگی اور جو شخص اسے روزانہ 111 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لے وہ انشاءاللہ تعالی محبوب الخلائق ہو جائے گا اس کے علاوہ اس سورت کو پڑھنے کا بے پناہ اجر ہے تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی تھینک یو اللہ حافظ